अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, तो यार कैसे हैं आप भाई? होप एकदम मज़े में होंगे आप सब। वेलकम बैक टू एन अदर वीडियो। रिसेंटली यूके के अंदर इतने रूल्स चेंज होते हम देख रहे हैं कि समझ नहीं आ रही कि कौन बंदा क्या करना चाह रहा है, गवर्नमेंट क्या करना चाह रही है और जो अपोजिशन में बैठे हैं वो लोग क्या करना चाह रहे हैं। स्पेशली जो इधर इमिग्रेंट्स मौजूद हैं उनके साथ ये लोग क्या कर रहे हैं, उनको लेकर ये अभी आपने रिसेंटली देखा है लंदन के इतना ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ है कि कह रहे तकरीबन हज़ारों की तादाद में जो लोग हैं वो बाहर निकले हुए थे कि इनको जो है जितने भी इमिग्रेंट्स हैं वो स्पेशली ये नहीं है कि आप स्पेशल इधर आए हुए हैं, अगर कोई इधर ब्रिटिश बॉर्न भी है, पाकिस्तानी है, इंडियन है, श्रीलंकन है, बांग्लादेश भी है, उसको भी कहते हैं कि भाई हमें आपसे मसला है, आपकी चमड़ी है, हमें उससे मसला है, तो आप जो है ये मुल्क छोड़कर इधर से बाहर जाएं, ये मुल्क हमारा है। अभी रिसेंटली क्या हुआ है, सबसे पहले आप ये वीडियो देखें। Under a reform government, welfare will be for UK citizens only. It will not be for foreign-born nationals not qualify for indefinite leave to remain. We will abolish indefinite leave to remain as a category in this country. ये वीडियो आपने देखी, सबसे पहले मैं बताता चलूँ कि इस वीडियो में बता वो क्या रहे हैं। बता ये रहे हैं कि भाई जो ILR है इसको ये डिमोलिश कर रहे हैं। डिमोलिश का क्या मतलब है भाई, इसको जो है ये ख़त्म करना चाह रहे हैं। ख़त्म इन अ सेंस कि जो ऑलरेडी इधर मौजूद हैं ILR के ऊपर, उनके लिए भी जो है ये बिल्कुल ख़त्म करना चाह रहे हैं। ILR होती क्या है? इंडेफिनेट लीव टू रिमेन। इंडेफिनेट लीव टू रिमेन मिलती किस तरह है? आप जो है इधर एक रूट पे, प्रॉपर रूट पे चलते हैं 5 साल के लिए, चाहे वो आपने स्किल्ड वर्कर वीज़ा लिया हुआ है, चाहे आप स्टूडेंट कैटेगरी को लेकर चल रहे हैं, चाहे आपने शादी की है, या किसी भी बिना पे आप इधर स्पॉन्सरशिप पे रहते हैं, इस वीज़ा पे रहते हैं 5 साल, और फिर 5 साल के बाद आप ILR पे जाते हैं। ILR का फ़ायदा क्या आता है? सेम बेनिफिट आपको मिलते हैं जिस तरह पासपोर्ट होल्डर को इधर बेनिफिट मिलते हैं, सेम उसी तरह जो ILR है उस बंदे को भी बेनिफिट मिलते हैं जो कि पासपोर्ट वाले ले रहे होते हैं। सारी बात है, ये फिर डिपेंड करता है आपके ऊपर, जिसके पास पासपोर्ट है, जिसके पास ILR है, कि वो किस तरह के बेनिफिट जो है वो क्लेम कर रहा है। अभी ये बंदा जो है ये बात कर रहा है, ये बंदा कौन है? ये इधर रिफॉर्म UK पार्टी है, नाइगल फ्राग, ये उसका प्रेसिडेंट है, उसने ये बात की है। ये वही सेम बंदा है जब इधर ब्रेग्जिट हुआ था, इसी बंदे ने बोला था जो ब्रेग्जिट होने वाला है इससे हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो सब लोगों ने देखा कि उस ब्रेग्जिट का सबको कितना नुकसान हुआ। जो इधर इन्फ्लेशन रेट है, जो इधर महंगाई है, वो किस लेवल तक चली गई थी सिर्फ इस एक बंदे के डिसीजन की वजह से। तो अभी फिर ये बंदा कह रहे हैं कि हमने जो है वो ILR को ख़त्म करना है। एक तो चीज़ ये आती है कि ठीक है यार, अभी इसके बाद जो स्किल्ड वर्कर वीज़ा जो बंदे लेंगे उनका जो ILR है उसको हम ख़त्म कर देंगे, उनको हम ILR नहीं देंगे, वो फर्दर जो है अपना प्रोसीड करते रहें, या इसके बाद जो हम वीज़ा ही ख़त्म कर देते हैं ये वाला, ये चलो बात समझ में आती है। लेकिन ये कहना कि जो बंदे इधर ऑलरेडी मौजूद हैं ILR के ऊपर, सिर्फ स्किल्ड वर्कर वीज़ा के ऊपर नहीं, ILR के ऊपर भी जो बंदे इधर मौजूद हैं उनको भी जो है वो हम उनकी ILR ख़त्म करने जा रहे हैं। तो इस चीज़ की समझ नहीं आती। अभी अगर तकरीबन देखा जाए, अगर फिगर आउट किया जाए, तकरीबन 8 लाख के करीब बंदे मौजूद हैं जिन्होंने 2026 से लेकर 2030 तक जिन्होंने अपनी ILR जो है वो फाइल करनी है। तो जो वो लोग हैं वो किधर जाएंगे? ये लंदन में बंदा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था, उधर किसी बंदे ने सवाल किया कि अगर आप इन बंदों को निकालते हैं तो उनका क्या होगा। इस बंदे ने भाई क्लियरली मैसेज दिया कि हमें उन बंदों से कोई कंसर्न नहीं है, हमें दुनिया के मामलात में कोई कंसर्न नहीं है कि दुनिया में कौन कौन से मामला चल रहे हैं और हमने उनको किस तरह हैंडल करना है, वो हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है। इस बंदे ने क्लियर कट मैसेज दिया है। और दूसरा इस बंदे ने मैसेज क्या दिया है कि भाई अगर हम इस तरह करते हैं, हम ILR ख़त्म करते हैं तो हमें ऑलमोस्ट 230 बिलियन पाउंड का जो है वो फ़ायदा होगा। तो 230 बिलियन एक बहुत बड़ा फिगर है, बहुत बड़ा फिगर है यार। ये तो ज़ाहिर बात है, मैंने तो पढ़ी है जो उन्होंने मतलब सारा नोटिफिकेशन उनका आया था और जो चीज़ें उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताई, बहुत ज़ाहिर बात है मैंने पढ़ी है। 230 बिलियन किस सेंस में उस बंदे ने बात की है, मुझे तो उस चीज़ की समझ नहीं आई कि एक बंदे जो इधर ऑलरेडी ILR के ऊपर रह रहे हैं, फ़र्ज़ करें जिन्होंने पासपोर्ट लिया हुआ है, जिन्होंने ILR ली हुई है, तो हर बंदा क्लेम नहीं करता बेनिफिट। ज़ाहिर बात है जो मतलब ऐसे ही बंदे होते हैं जो मुझे नहीं समझ आ रही कि उन बंदों को मैं क्या नाम दूं, जो कि इधर बेनिफिट जिनके पास सब कुछ होता है लेकिन फिर भी वो गवर्नमेंट से लेके खा रहे होते हैं, बेनिफिट क्लेम कर रहे होते हैं सिर्फ इस बिना पे कि भाई गवर्नमेंट ने पहले हमसे लिया है, अब हम गवर्नमेंट से ले रहे हैं। तो जो ऑलरेडी इधर यार बंदे मौजूद हैं, हम फ़र्ज़ करें स्किल्ड वर्कर वीज़ा के ऊपर मौजूद हैं, तो हर
ہم منتھلی ٹیکس پے کر رہے ہیں، ایک ہیوج اماؤنٹ اپنی سیلری سے ہم لوگ ٹیکس دے رہے ہیں. یا جس بندے نے 5 سال کمپلیٹ کیے ہیں اس بندے نے 5 سال تک ٹیکس دیا، اور ٹیکس چھوٹی اماؤنٹ نہیں، 700 800 1000 پاؤنڈ گورنمنٹ کو ٹیکس دیا ایوری منتھ. اور اگر اس کی کیلکولیشن کی جائے 5 سال کے، وہ کم سے کم 25-30 ہزار پاؤنڈ جو ہے وہ اس کا ٹیکس بن جاتا ہے، جو کہ اس نے پے کیا ہوتا ہے گورنمنٹ کو. تو پھر گورنمنٹ کو اس چیز میں کس چیز کا نقصان ہوتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمیں جو ہے ان امیگرینٹس کی وجہ سے جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہے. فرسٹ آف آل یہ اگر فرض کریں ختم کرتے ہیں، کیا چیز ختم کریں گے؟ مجھے تو اس چیز کی سمجھ نہیں ہے. اسٹوڈنٹس کو ختم کریں گے، ان کو بڑی اچھی طرح آئیڈیا ہے کہ یہ ان کی جو اکانومی ہے اس میں ایک بہت بڑا ہاتھ جو ہے وہ اسٹوڈنٹ کا ہے. جو اسٹوڈنٹ ادھر آتے ہیں پاکستان سے، انڈیا سے، بنگلہ دیش سے، سری لنکا سے، جو ادھر فی پے کرتے ہیں، بہت بڑی اماؤنٹ جو ہے اکانومی میں ایڈ ہوتی ہے اسٹوڈنٹس کی وجہ سے، جو کہ ادھر پیسے پے کر کے آتے ہیں، یا ایون ادھر آنے کے بعد بھی جو ہے وہ پیسے پے کرتے ہیں. تو یہ اسٹوڈنٹس کو تو بھائی بالکل بھی بند نہیں کر سکتا. اسٹوڈنٹس کو اگر ویزے یہ بند کریں گے تو ہوپ سو ان کی جو اکانومی ہے بھائی ایک قسم سے نیچے آ جائے گی. یہ تو کلیئر کٹ بات ہے. دوسرا یہ کہ اسکلڈ ورکر ویزا جو ہے وہ بند کریں گے تو ان کے جو لوگ ہیں یار کتنے، اگر اسکلڈ ورکر ویزا اگر انہوں نے بند کرنے ہوتے تو یہ پہلے بند کرتے، کیونکہ جو ادھر ابھی اسکلڈ ورکر ویزا کے اوپر لوگ موجود ہیں، اگر ان کے اپنے لوگ اس قابل ہوتے کہ وہ جو ہے وہ اس ویزا کے اوپر آ جاتے یا ان کی جو ہے وہ ڈیمانڈ پوری کرتے تو ان کو باہر سے بندے بلانے کی ضرورت ہی نہ پڑتی. اسپیشلی اگر NHS کی بات کی جائے، جو ڈاکٹریٹ فیلڈ ہے اس کی بات کی جائے، تو آلموسٹ 70-80% جو لوگ ہیں وہ ایشین ہی ہیں، اور اسپیشلی انڈین زیادہ موجود ہیں. تو وہ ان کو کس طرح واپس بھیجیں گے؟ ان کا جو IHS کے جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ اس کا جو بٹھا ہے وہ تو بیٹھ جائے گا اگر اس کو جو فارغ کرتے ہیں. اور یہ کس طرح یار ان کو واپس بھیج سکتے ہیں؟ وہ بات وہی آ جاتی ہے، ٹیکس اپنا پے کر گئے ہیں، ایک بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ ٹیکس کی پے کر رہے ہیں. اس کے بعد اگر بات کریں NHS کی، میں نے پہلے بات کی NHS کا، یہ لوگوں کو کس طرح واپس بھیج سکتے ہیں؟ ان کو نہیں بھیج سکتے. باقی جو بھی آپشن بچتے ہیں انلیگل امیگرینٹس کی اگر بات کریں تو ان کے اوپر یہ ایکشن لے، جو کہ بورڈز کے ذریعے آتے ہیں، جو کہ انلیگل طریقے سے ادھر آتے ہیں اور اسائلم کلیم کرتے ہیں، ان کے اوپر یہ لیگلی ایکشن لے سکتے ہیں. ان کے اوپر یہ ہے جو کریک ڈاؤن کر سکتے ہیں، جو کہ ادھر انلیگل وے میں آ کے پھر انلیگل اسائلم کلیم کرتے ہیں. ان کے بارے میں یہ بات کر سکتے ہیں کہ یار یہ لوگ ہیں جو ہمیں نقصان پہنچا رہے ہیں. تو صرف ان کے بارے میں بات کرنی چاہیے، نہ کہ اوور آل جو امیگرینٹس ادھر موجود ہیں ان کے بارے میں بات کرنی چاہیے، جو کہ ان کو ٹیکس پے کر رہے ہیں، جو کہ اپنے آمدن میں سے جو ہے اپنی سیلری میں سے ایک بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کو پے کر رہے ہیں، گورنمنٹ کو فائدہ دے رہے ہیں. ان کے بارے میں تو ایٹ لیسٹ اس طرح کی بات نہیں ہونی چاہیے. ظاہر بات ہے یہ ہمارا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. وہ لوگ اوپر بیٹھے ہیں، وہ آپس میں کیا ڈسکشن کر رہے ہیں، کیا ان کا پوائنٹ آف ویو ہے، کیا وہ سوچ رہے ہیں. لیکن یہ جو اس بندے والی بات ہے کہ مطلب ILR ختم کر دیں، ILR کو ابالش کر دیں، تو یہ تو بھائی سمجھ سے باہر ہے. اور اگر انہوں نے کہا کہ ہمیں بھائی گورنمنٹ 2028-29 میں الیکشن ہونے والے ہیں تو ہمیں جو ہے وہ گورنمنٹ میں آنے دو، تو ہم جو ہے وہ امیگرینٹس کو کام کریں گے. اگر بھائی یہ بندہ گورنمنٹ میں آ گیا تو کوئی پتہ نہیں ہے کہ بھائی یہ واقع میں ہی ایسا کرے کہ 2029 شاید جو آلریڈی موجود ہے ان کے بارے میں نہ بھی کرے، لیکن جو آنے والا وقت ہے ان کے بارے میں بولے کہ بھائی مزید ILR کوئی نہیں ملنی. آپ اگر جس ویزا پہ مرضی جاؤ، آپ نے جو ہے وہ ایوری ایئر یا ایوری 2 ایئر یا ایوری 5 ایئر آپ نے اپنا ویزا سوئچ کرواتے رہنا. اس کا مطلب ہے آپ نے 2 سال ویزا لیا، 2 سال کمپلیٹ کیے، پھر ویزا رینیو کروایا، پھر ویزا رینیو کروایا، سیم دبئی والا سعودی عرب والا حساب ہو جائے گا. آپ کو پرماننٹ ریزیڈنسی پھر ادھر نہیں ملے گی. تو جو لوگ ابھی ادھر آنے والے ہیں آج کل کو چھوڑ کے، یعنی مجھے لگتا ہے کہ جب تک ان کی حکومت نہیں آتی تب تک یہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے. لیکن جو لوگ آگے پلان کریں گے تو بھائی اپنے ساتھ جو ہے وہ ایک سیکنڈ آپشن جو ہوتا ہے آسٹریلیا کا، کینیڈا کا، USA کا، وہ اپنے ذہن میں ضرور رکھیے گا. میں ہر دفعہ بات کرتا ہوں کہ اگر آپ نے باہر جانا ہے تو فرسٹ پریورٹی جو ہے وہ ان کنٹریز کو دیں، آسٹریلیا کو دیں، کینیڈا کو دیں، USA کو دیں. ظاہر بات ہے ان کا ویزا پروسیس جو ہے وہ تھوڑا سا مشکل ہے، لیکن اگر اس کا نہیں لگتا پھر جو ہے وہ آپ UK کو ضرور کنسیڈر کریں. اس کا آپ کو فائدہ کم سے کم یہ ہوتا ہے کہ ادھر آنے کے بعد جو آپ کو ایکسیس ہے USA کی، کینیڈا کی، آسٹریلیا کی، وہ تھوڑی سی ایزیلی مل جاتی ہے. اس لیے سوچ سمجھ کے آپ نے ڈیسیژن کر لینا ہے. جو بھی نیکسٹ آپ ڈیسیژن لینے والے ہیں UK میں آنے کے لیے اور آسٹریلیا کینیڈا، تو ظاہر بات ہے رولز ہر جگہ پہ ٹف ہیں. صرف یہ نہیں کہ UK میں رولز اتنا ٹف ہو رہے ہیں، ہر جگہ پہ رول ٹف ہو رہے ہیں. لیکن سین یہ ہے کہ UK جو ہے وہ تھوڑا سا زیادہ اسٹرکٹ ہوتا جا رہا ہے، اسپیشلی امیگرینٹس کو لے کر. تو
اس لیے آپ نے جو بھی ڈیسیجن لینا ہے یار نیکسٹ اپنا سوچ سمجھ کے لیجیے گا، اپنے ساتھ آپ نے جو ہے وہ سیکنڈ آپشن ضرور کنسیڈر کر کے رکھنا ہے ہر سہولت میں۔ تو یہ ایک ویڈیو تھی، میں نے سوچا آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرتا چلوں۔ ظاہری بات ہے ایک بیڈ نیوز ہے سب لوگوں کے لیے جو بندہ یہ کر رہا ہے۔ ہوپ سو ویڈیو آپ کے لیے تھوڑی سی ہیلپ فل رہے گی، ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا، چینل پر نئے ہیں یا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ انشاءاللہ ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔